कभी कभी ज़िंदगी का सबसे मुश्किल इम्तिहान वो होता है जो दर्द के बगैर आता है। ना आंसू होते हैं, न शिकायत। बस चीज़ें धीरे धीरे आसान होती चली जाती है। दरवाजे खुलते हैं, लोग मुस्कुराते हैं, और बंदा खुद से कहता है कि शायद ये सब अल्लाह की तरफ से इनाम है। लेकिन असल सवाल ये होता है कि जब सब कुछ मिलने लगे, तब बंदा किस चीज़ को थाम कर रखता है। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं इस्लामी बसीरत। यहाँ हम ऐसी कहानियाँ सुनाते हैं जो सिर्फ वक्त गुजरने के लिए नहीं होती, बल्कि इंसान को अपने आप से रूबरू करा देती है। अगर आप ऐसी ही पुरसुकून और गहरी कहानियों के साथ जुड़ना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज की कहानी एक इमाम की है, ना किसी मशहूर शहर की, ना किसी बड़ी मस्जिद की। बस एक आम जगह, एक आम जिंदगी, और फिर एक इम्तिहान। इस कहानी के आखिर तक बने रहिए, क्योंकि जब दौलत आई तब फैसला होना था, और वो फैसला सिर्फ उस इमाम का नहीं था। एक छोटी सी मस्जिद, जहाँ सुबह के वक्त जब फजर की हवा ठंडी होती तो दीवारों पर नम सी महसूस होती थी। इमाम रोज उस वक्त मस्जिद पहुंच जाते जब शहर आधी नींद में होता। वो अजान से पहले सफ़ों को सीधा करते, चिराग को ठीक करते, और फिर कुछ लम्हे चुपचाप बैठकर अल्लाह को याद करते। उसके कपड़े सादा थे, ऐसे कपड़े जो पहने हुए महसूस ही नहीं होते। घर का खाना मामूली होता था, लेकिन कभी उसने शिकायत नहीं की। जब वो मिंबर पर खड़ा होता तो आवाज़ में न जोश होता न दिखावा, बस एक ठहरा हुआ यकीन होता था। जहाँ पर लोग महसूस करते थे कि ये बात कहीं लिखी नहीं हुई लगती, बल्कि जी हुई लगती है। वो जो कहता था वही उसकी ज़िंदगी में नज़र आता था, इसीलिए लोग उस पर भरोसा करते थे। उस वक्त उसके पास दुनिया की कोई चमक नहीं थी, लेकिन जब वो रात को सुकून से सोता तो उसका दिल भारी नहीं होता था। और शायद उस वक्त उसे अंदाज़ा भी नहीं था कि यही सुकून सबसे पहली चीज़ होती है जो इम्तिहान में दांव पर लगती है। एक दिन नमाज के बाद जब लोग मस्जिद से निकल रहे थे तो एक शख्स रुक गया। उसका लहजा नरम था और आंखों में अदब। उसने इमाम से हाथ मिलाया और सिर्फ इतना कहा कि आपकी बात सीधी दिल तक पहुंचती है। इमाम ने मुस्कुराकर अल्लाह का शुक्र अदा किया और बात वहीं ख़त्म हो गई। कुछ दिन बाद वो शख्स फिर आया। इस दफ़ा उसके हाथ में एक छोटा सा लिफाफा था। उसने कहा कि ये मस्जिद के लिए नहीं, सिर्फ आपके लिए है। इमाम ने तो पहले हाथ पीछे किया, लेकिन जब सदका का नाम लिया गया तो उसने लिफाफा रख लिया। घर आकर उसने उसे देर तक हाथ में लिए रखा, फिर चुपचाप रख दिया, जैसे कोई चीज़ रखते हुए भी उसका बोझ महसूस हो रहा हो। कुछ ही दिनों में इमाम ने महसूस किया कि ज़िंदगी के कुछ डर धीरे धीरे कम होने लगे। अब अगर बीमारी का ख्याल आता तो जहन फौरन पैसे पर नहीं अटकता था। सर्दी के दिन पहले जैसे तीखे नहीं लगते थे, और खाने के बाद भूख के साथ कल का खौफ भी वापस नहीं आता था। ये कोई ऐश नहीं थी, बल्कि हिफाजत का एहसास था, और यही एहसास धीरे धीरे आदत बनने लगा। इस लम्हे कोई गलती नज़र नहीं आई, लेकिन ये पहला दरवाज़ा था जो खामोशी से खुला, और इम्तिहान शुरू हो चुका था। इमाम ने इस आसानी को अल्लाह का एहसान समझकर कबूल कर लिया, लेकिन उसके दिल के किसी कोने में ये बात भी जन्म लेने लगी कि अगर ये सब चला गया तो ज़िंदगी फिर पहले जैसी सख्त हो जाएगी। वक्त के साथ सिर्फ इमाम की ज़िंदगी नहीं बदली, बल्कि उसके गिर्द का माहौल भी बदलने लगा। लोग उससे पहले से ज़्यादा एहतियात और अदब से मिलने लगे, जैसे वो सिर्फ इमाम नहीं, बल्कि एक अहम शख्सियत बन चुका हो। बात करते वक्त लहजा नरम होता, और कभी-कभी कोई मुस्कुराकर कह देता कि आपकी बात बहुत असर रखती है। इमाम ने महसूस किया कि कुछ चीज़ें अब वापस जाना मुश्किल लगने लगी हैं। जो सहूलत पहले अल्लाह का एहसान लगती थी, अब रोज़ की ज़िंदगी का हिस्सा बन चुकी थी। अब अगर मदद रुकने का ख्याल आता तो सिर्फ पैसा नहीं, बल्कि पूरी ज़िंदगी का बोझ वापस आता महसूस होता था। वही सर्दी, वही बेयकीनी, वही कल का डर। खुतबों में कोई खुली तब्दीली नहीं थी, लेकिन इमाम खुद महसूस करने लगे कि कुछ मौज़ूआत पर अल्फाज पहले जैसे आसानी से नहीं निकलते। अब बात सिर्फ सच बोलने की नहीं रही थी, बल्कि इस बात की हो चुकी थी कि सच बोलने की कीमत कौन अदा करेगा।
اور یہ قیمت اب صرف جذباتی نہیں، زندگی سے جڑی ہوئی تھی۔ یہیں سے امتحان گہرا ہوتا ہے، کیونکہ جب سہولت عادت بن جائے تو اسے چھوڑنا صرف اخلاقی فیصلہ نہیں رہتا، بلکہ پوری زندگی کا دوبارہ اٹھا کر چلنے کا نام ہوتا ہے۔ ایک دن نماز کے بعد وہ شخص پھر ساتھ بیٹھا۔ بات شہر کے حالات پر ہو رہی تھی۔ پھر اس نے ایک ہلکا سا جملہ کہا، جیسے وہی بات کا حصہ ہو، کہ کچھ باتیں اگر نہ کہی جائیں تو نقصان کم ہوتا ہے۔ امام نے کوئی جواب نہیں دیا، اس نے صرف سر ہلایا، لیکن اس لمحے اسے سمجھ آ گیا کہ اب سوال یہ نہیں رہا کہ کیا بولنا ہے، بلکہ یہ ہو چکا ہے کہ کیا چپ رہنا ہے۔ یہی امتحان تھا، جب نقصان آواز کیے بغیر آتا ہے۔ اگر وہ مان جاتا تو کوئی ہنگامہ نہیں ہوتا، اگر وہ انکار کرتا تو چیزیں بس دھیرے دھیرے خود ہی کم ہونے والی تھیں۔ امتحان صاف تھا، لیکن بالکل بے آواز۔ اس رات امام دیر تک جاگتا رہا۔ کمرہ وہی تھا، چراغ کی روشنی بھی ہلکی سی کانپ رہی تھی، لیکن اس دفعہ اس کے خیالات زیادہ واضح تھے۔ وہ مصلے پر بیٹھا، ہاتھ اٹھائے بغیر، اور لمبے وقت تک بس زمین کو دیکھتا رہا۔ اس کے ذہن میں دو زندگیاں برابر کھڑی تھیں، ایک وہ جو پہلے تھی، سخت مگر سادے، جہاں بیماری کا مطلب صرف دعا اور صبر ہوتا تھا، اور کل کا خیال صرف اللہ پر چھوڑ دیا جاتا تھا۔ دوسری وہ جو اب تھی، جہاں ڈر کم ہو گیا تھا، مگر اس کے ساتھ یہ خوف بھی آ گیا تھا کہ اگر سب چلا گیا تو کیا وہ پھر سے اس سختی کو اٹھا پائے گا۔ وہ خود سے پوچھتا رہا کہ کیا سچ بولنے کے بعد وہ پھر وہی سردی، وہی بے امتنانی اور وہی تنہائی برداشت کر پائے گا؟ کیا وہ پھر سے ہر ضرورت کے وقت صرف اللہ کا نام لے کر آگے بڑھ پائے گا، یا یہ سہولت اس کے لیے ایک ایسی چیز بن چکی ہے کہ جسے چھوڑنا اب صرف مشکل نہیں، دردناک ہے؟ اسی کشمکش میں اس نے دھیمی آواز میں دعا کی کہ اے اللہ، تو دلوں کے حال جانتا ہے۔ اگر یہ امتحان ہے تو مجھے وہ ہمت دے جو سچ کے ساتھ کھڑے رہنے کے لیے چاہیے، چاہے اس کے بدلے میری زندگی دوبارہ سختی کی طرف کیوں نہ لوٹ جائے۔ صبح کی پہلی روشنی پردے سے اندر آئی، اور اس کے ساتھ ہی امام کو یہ بھی پتہ چل چکا تھا کہ فیصلہ صرف الفاظ کا نہیں، زندگی کا ہوگا۔ اس نے اپنے ضمیر کی آواز سنی اور پھر فیصلہ کر لیا۔ صبح جب امام ممبر پر کھڑا ہوا تو اس کے چہرے پر کوئی نیا جذبہ نہیں تھا، لیکن آواز پھر سے وزندار تھی۔ اس نے کسی کا نام نہیں لیا، کسی پر الزام نہیں لگایا، لیکن جب بات حق پر آئی تو اس نے اسے پوری طرح بیان کیا، بالکل اسی طرح جیسے پہلے کرتا تھا۔ مسجد میں بیٹھے کچھ لوگ سمجھ گئے، اور کچھ نے صرف اتنا محسوس کیا کہ آج الفاظ زیادہ بھاری ہے۔ نماز کے بعد وہ شخص قریب آیا۔ اس دفعہ اس کی بات میں پہلے جیسی گرمی نہیں تھی۔ امام نے ادب سے شکریہ ادا کیا، اور پھر بہت سادگی سے یہ کہہ دیا کہ اگر کسی مدد کے بدلے خاموشی کی امید ہو تو وہ اس ذمہ داری کے ساتھ زندہ نہیں رہ سکتا۔ اس نے کوئی بحث نہیں کی، کوئی وضاحت نہیں دی، بس بات وہی ختم کر دی۔ اس دن کے بعد چیزیں اچانک نہیں بدلی، بلکہ دھیرے دھیرے پیچھے ہٹنے لگی۔ مدد کم ہونے لگی، لوگ کم آنے لگے، اور کچھ چہرے جو پہلے قریب لگتے تھے اب صرف سلام تک محدود ہو گئے۔ امام نے محسوس کیا کہ مسجد وہی ہے، صفحے وہی ہیں، لیکن ماحول میں پہلی سی آسانی نہیں رہی۔ کچھ راتوں تک اس نے پھر سے حساب لگایا کہ اگر بیماری آ جائے، اگر ضرورت پڑ جائے تو کیا ہوگا، لیکن ہر رات کے ساتھ یہ خیال بھی واضح ہوتا گیا کہ جو چیز چلی گئی ہے اس کے ساتھ ایک بوجھ بھی چلا گیا ہے۔ اب جو رہ گیا ہے وہ کم تھا، مگر صاف تھا۔ وہ جانتا تھا کہ اس نے دولت کو نہیں چھوڑا، بلکہ اس شرط کو چھوڑا ہے جو دولت کے ساتھ آ رہی تھی۔ اور جب بندہ شرط چھوڑ دیتا ہے تو اللہ تعالیٰ راستہ بند نہیں کرتا، بس اسے تنگ اور سیدھا کر دیتا ہے۔ اس رات جب امام لیٹا تو کمرے پہلے سے زیادہ خالی لگ رہا تھا، لیکن سینہ ہلکا تھا۔ وہ جانتا تھا کہ کل پھر وہی مسجد ہوگی، وہی ذمہ داری ہوگی، لیکن اس دفعہ الفاظ کسی احسان کے بوجھ کے بغیر نکلیں گے۔ اس کہانی کا مقصد کسی امام کو ہیرو بنانا نہیں تھا، مقصد یہ یاد دلانا ہے کہ امتحان صرف مشکل میں نہیں آتا، کبھی کبھی امتحان آسانی سے بھی آتا ہے۔ اور اسی حقیقت کی طرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارہ فرمایا
کہ ہر امت کی ایک فتنہ ہوتی ہے اور میری امت کی فتنہ مال ہے۔ اور قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے سورہ التغابن آیت 15، تمہارے مال اور تمہاری اولاد کو صرف آزمائش ہے اور اللہ کے پاس بہت بڑا اجر ہے۔ ذرا سوچئے، اگر آج آپ کی زندگی میں بھی کوئی چیز ایسی آ جائے جو آپ کو چپ رہنے کا کہہ دے تو آپ کیا چنیں گے؟ اپنی سوچ کمنٹس میں ضرور لکھیے، اور اگر آپ ایسی ہی گہری سوچ میں ڈالنے والی اسلامی کہانیاں پسند کرتے ہیں تو اسلامی بصیرت کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں حق پر قائم رہنے کی ہمت عطا فرمائے، آمین۔